जाली वोट डलवाने का मंसूबा नाकाम बनाने का मामला हल्का 168 से पीटीआई कारकुन खालिद हुसैन के फ़ोन से मजीद रिकॉर्ड सामने आ गया। फ़ारूक हबीब की गिरफ्तार मुलज़म खालिद हुसैन से जून 2022 में मुबैना तौर पर मुलाकात हुई। फ़ारूक हबीब ने मुलज़म खालिद हुसैन को मिलने के लिए डिफेंस बुलवाया था। मुबैना मोबाइल रिकॉर्ड के मुताबिक 2 रोज़ कबल 7000 अक़लियतों के शनाख्ती कार्ड पास रखने के सबूत भिजवाए गए। फ़ारूक हबीब की गिरफ्तार शख्स से मुबैना व्हाट्सएप चैट रिकॉर्ड पुलिस ने महफूज कर लिया है। इलेक्शन कमीशन के इस्तगासे के बाद मुकदमा दर्ज किया जाएगा। पुलिस का इस हवाले से कहना था कि खालिद हुसैन ने पैसों के इव्ज़ शनाख्ती कार्ड पास रखे जो कब्जे में लिए गए। मज़ीद अहवाल जान लेते हैं इरफान मलिक से। जी इरफान, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, आपको बताएं कि आज लाहौर पुलिस की जानिब से एक बड़ा मंसूबा नाकाम बनाया गया जो कल जो है वो ज़िमनी इंतखाबात के दौरान जाली वोट डालने का था। तो इस हवाले से आपको बताएं कि गिरफ्तार मुलज़िम खालिद हुसैन के मोबाइल से जो मज़ीद इंकशाफात सामने आ रहे हैं और इसमें ये चीज़ साबित हो चुकी है कि मुबैना तौर पे फ़ारूक हबीब जो हैं वो इनके साथ गिरफ्तार मुलज़िम के साथ राब्ते में रहे। और इसमें आपको बताएं कि जो मोबाइल चैट है ये फ़ारूक हबीब के अपने पर्सनल मोबाइल की है और उसके साथ साथ उस मुलज़िम के साथ जो वॉइस चैट हुई और या व्हाट्सएप चैट हुई उसका रिकॉर्ड पुलिस की जानिब से कब्जे में लिया गया है, जिसमें मुलज़िम की जानिब से बताया गया फ़ारूक हबीब को कि उसने 7000 के करीब अक़लियतों के वोट जो हैं शनाख्ती कार्ड अपने पास ले लिए हैं। और उसमें जो वॉइस नोट भिजवाए थे उसमें उसने बताया कि इन तमाम लोगों को जो है वो ना तो कोई मुस्लिम लीग नून का रहनुमा या एहलकार जो है जो कारकुन है उनके साथ राब्ते में है, ना ही पाकिस्तान मुस्लिम लीग पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुन इनके साथ राब्ते में है। ये उनकी पर्सनल एफर्ट थी और इसी एफर्ट की बिना के ऊपर उन्होंने पैसे देकर उन लोगों के शनाख्ती कार्ड अपने पास ले लिए जिनको कल जो है वो इलेक्शन के मौके पे ऊपर इस्तेमाल किया जाना था। इसमें आपको बताएं कि पीपी 168 के जो उम्मीदवार हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के नवाज अवान, उनका भी नंबर उस मुलजिम के मोबाइल के अंदर सेव था और उसके साथ भी उनकी चैट जो थी वो मौजूद थी, जिसमें उसने वो तमाम वीडियोज जिसके अंदर शनाख्ती कार्ड उसके पास थे वो भिजवाई और उसने बताया कि ये तमाम जो मिशन है सक्सेसफुली जो डन कर लिया गया है। जिसके बाद आज लाहौर पुलिस की जानिब से उसको गिरफ्तार कर लिया गया और पुलिस हुकाम का कहना है कि इलेक्शन कमीशन के इस्तगासे के बाद उसके खिलाफ मुकदमा दर्ज करके कार्रवाई मजीद आगे बढ़ाई जाएगी। जी ठीक है, मुकदमा दर्ज करके कार्रवाई आगे बढ़ाई जाएगी। इरफान मलिक, आपका बहुत शुक्रिया। हबीब साहब ने खुद उसको जून 29 2022 को मैसेज किया है, फ़ारूक हबीब हेयर केयर ऑफ हाफिज़ फरहत, यानी हाफिज़ फरहत ने मुलजिम को और फ़ारूक हबीब का आपस में इंटरेक्शन कराया। फिर उसने आगे से बताया कि मैं खालिद सिंधु हूँ और मैं आपको कहाँ देख सकता हूँ। फ़ारूक हबीब ने फिर आगे मैसेज किया कि आप वाई ब्लॉक में आ जाएं। 167 पे वो फिर जाके उनको मिला है। फ़ारूक हबीब ने फिर बाद में उनको अपने घर की लोकेशन भी भेजी है कि आप इस लोकेशन पे आ जाएं। ये फिर वो उनको तस्वीरें वगैरह भेजता रहा है। फिर और इनकी चैटिंग और फ़ोन कॉल्स जो हैं व्हाट्सएप फ़ोन कॉल्स होते रहे। फिर मुलजिम ने कल रात को फ़ारूक हबीब को ये सारे कार्ड्स भेजे हैं जो उसने फ़ारूक हबीब के कहने पे मुबैना तौर पे उसके कहने पे ख़रीदे हुए थे। ये आप देख सकते हैं, ये तमाम कार्ड्स खरीदे के बाद ये कार्ड जो है वो फ्रीज़ करने का भी कह रहे हैं। और उसने आखिरी जो मैसेज 3:43 पे दोपहर को किया उसमें लिखा है कि अल्हम्दुलिल्लाह आई हैड वर्ड मोर देन 7000 वोट्स, यानी पीपी 168 में जो लोगों का मैंडेट है 7000 लोगों का मैंडेट जो है वो चोरी करने की साजिश ये कल रात तक कंप्लीट कर चुका हुआ था, जो उसने फ़ारूक हबीब पीटीआई के जो आजकल इमरान खान के बहुत करीबी साथी समझे जाते हैं। फ़ारूक हबीब साहब ने खुद उसको जून 29 2022 को मैसेज किया। फ़ारूक हबीब तख्ते लाहौर की जंग, कल पोलिंग का मैदान सजेगा। तहरीक इंसाफ और नून लीग में कड़ा मुकाबला होगा। जमात इस्लामी, टीएलपी और आज़ाद उम्मीदवार भी किस्मत आजमाएंगे। 4 नशिस्तों के लिए 42 उम्मीदवार हैं। पीपी 158 में नून लीग के एहसन शराफत और पीटीआई के अकरम उस्मान में टाकरा होगा। पीपी 167 में नून लीग के नज़ीर चौहान, पीटीआई के शबीर अहमद और टीएलपी के हसनैन अहमद में मुकाबला है। पीपी 168 में मलिक असद खोखर और मलिक नवाज अवान में पंजा आजमाई होगी। पीपी 170 से नून लीग के अमीन जुल्करनैन और पीटीआई के ज़हीर अब्बास खोखर मैदान में उतरेंगे। तख्ते लाहौर की ये जंग है, कल पोलिंग का मैदान सजेगा। तहरीक इंसाफ और नून लीग में कड़ा मुकाबला होगा। जमात इस्लामी, टीएलपी और आज़ाद उम्मीदवार भी किस्मत आजमाएंगे। 4 नशिस्तों के लिए 42 उम्मीदवार हैं। पीपी 158 में नून लीग के एहसन शराफत और पीटीआई के अकरम उस्मान में टाकरा होगा। पीपी 167 में नून लीग के नज़ीर चौहान और पीटीआई के शबीर अहमद और टीएलपी के हसनैन अहमद में मुकाबला है। पीपी 168 में मलिक असद खोखर और मलिक नवाज अवान में पंजा आजमाई होगी। पीपी 170 से नून लीग के अमीन जुल्करनैन और पीटीआई के ज़हीर अब्बास खोखर मैदान में उतरेंगे।
ज़िमनी इलेक्शन की तैयारियां मुकम्मल कर ली गईं। पोलिंग कल सुबह 8 बजे से शाम 5 बजे तक बिला ताअत्तुल होगी। तमाम पोलिंग स्टेशंस पर पोलिंग का सामान पहुंचा दिया गया है। हल्का 158 के 151 पोलिंग स्टेशन शामिल हैं, जबकि हल्का 167 में 140 पोलिंग स्टेशन कायम किए गए। हल्का 168 के 96 और हल्का 170 के 79 पोलिंग स्टेशन पर सामान की तरसील मुकम्मल कर ली गई है। तैयारियों का मजीद अहवाल जान लेते हैं राव दिलशाद से। राव दिलशाद, आगाह कीजिएगा। बिल्कुल जी, लाहौर शहर में 4 सूबाई असम्बली के हलके हैं। PP 158, PP 167 और PP 168 और PP 170। इन चारों हलकों में कल जो है वो मार्का होगा। और आपको बताएं कि इस हवाले से तमाम तर जो तैयारियां हैं वो मुकम्मल कर ली गई हैं। ताहम 7,20,000 से ज़ायद वोटर्स जो हैं वो हक़ राय दही इस्तेमाल करेंगे। आपको बताएं कि इलेक्शन कमीशन की जानिब से भी तैयारियां मुकम्मल कर ली गई और इस ज़िमन में ज़िला इंतज़ामिया ने जो लॉजिस्टिक सपोर्ट फ़राहम करनी थी वो भी जो है वो फ़राहम कर दी। आपको बताएं कि 496 गाड़ियाँ दी गई हैं, जबकि सिक्योरिटी के लिए इंस्पेक्टर रैंक के 196 ऑफिसर्स को ड्यूटी पर मामूर किया गया है। इसी तरह से ज़िला इंतज़ामिया, मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन, इसी और एजुकेशन और हेल्थ डिपार्टमेंट की जो तकरीबन ये 19,000 ऐसे वर्कर्स हैं जिनकी छुट्टियां मनसूख कर दी गई हैं। आपको बताएं कि कल जो छुट्टी थी वो मनसूख की गई और 10,000 से ज़ायद पुलिस एहलकार जो हैं वो पोलिंग स्टेशंस पर ड्यूटी पर मामूर होंगे। आपको बताएं कि आज दिन भर रिटर्निंग ऑफिसर्स ने जो तमाम तर प्रिजाइडिंग ऑफिसर्स थे 468 पोलिंग स्टेशंस के, उनको पोलिंग का सामान जो वो मुहैया करके पुलिस की सिक्योरिटी में उनको जो है वो रवाना किया। सीलबंद जो बैलेट पेपर्स थे वो उनको फराहम किया गया। जबकि इसी तरह से अगर मजमूई तौर पर हम बात करते हैं जो अभी तक जो पोलिंग स्टेशन बनाए गए उनमें 157 मर्द वोटर्स के लिए और 157 ही ख़वातीन वोटर्स के लिए, जबकि 151 मजमूई तौर पर ऐसे पोलिंग स्टेशन हैं जहाँ पर जिनको जॉइंट पोलिंग स्टेशन का नाम दिया गया है। लाहौर में पोलिंग स्टेशंस को सिक्योरिटी के हवाले से 2 कैटेगरीज़ में तकसीम किया गया है। पोलिंग स्टेशन हसास और इंतहाई हसास कैटेगरीज़ में रखे गए हैं। आपको ये बताएं कि इंतहाई हसास जो पोलिंग स्टेशंस होंगे वहाँ पर रेंजर्स के दस्ते भी जो वो आउटसाइड पोलिंग स्टेशन ड्यूटी देंगे, जबकि इनसाइड जो ड्यूटी होगी वो पंजाब पुलिस के एहलकारों की होगी। जबकि किसी भी हंगामी सूरत हाल से निमटने के लिए पाक फ़ौज के दस्तों को भी जो है वो अलर्ट रहने की हिदायत जारी की गई हैं। मजमूई तौर पर लाहौर शहर में 1448 पोलिंग बूथ बनाए गए हैं, जो कि 468 पोलिंग स्टेशंस में हैं। इसी तरह से जो लाहौर के चारों हलकों में 3,82,059 जो मर्द वोटर्स हैं वो हक़ राय दही इस्तेमाल करेंगे, जबकि 3,38,898 ज़िमनी इलेक्शन के हवाले से तैयारियां मुकम्मल कर ली गई हैं। राव दिलशाद, आपका बहुत शुक्रिया। ये जाली वोट डलवाने का मंसूबा नाकाम बनाने का मामला हल्का 168 से PTI कारकुन खालिद हुसैन के फ़ोन से मजीद रिकॉर्ड सामने आ गया है। फ़रूख हबीब की गिरफ्तार मुलज़म खालिद हुसैन से जून 2022 में मुबैना तौर पर मुलाकात हुई। फ़रूख हबीब ने मुलज़म खालिद हुसैन को मिलने के लिए डिफेंस बुलवाया था। मुबैना मोबाइल रिकॉर्ड के मुताबिक 2 रोज़ कबल 7,000 अक़लियतों के शनाख्ती कार्ड पास रखने के सबूत भिजवाए गए। फ़रूख हबीब की गिरफ्तार शख्स से मुबैना व्हाट्सएप चैट रिकॉर्ड पुलिस ने महफूज कर ली है। इलेक्शन कमीशन के इस्तगासा के बाद मुकदमा दर्ज किया जाएगा। पुलिस हुक्काम का ऐसा कहना था। खालिद हुसैन ने पैसों के एवज शनाख्ती कार्ड पास रखे जो कब्जे में ले लिए गए हैं। पुलिस ने कार्रवाई का आगाज़ कर दिया है। जाली वोट डलवाने का मंसूबा नाकाम बनाने का मामला हल्का 168 से PTI कारकुन खालिद हुसैन के फ़ोन से मजीद रिकॉर्ड सामने आ गया है। फ़रूख हबीब की गिरफ्तार मुलज़म खालिद हुसैन से जून 2022 में मुबैना तौर पर मुलाकात हुई। फ़रूख हबीब ने मुलज़म खालिद हुसैन को मिलने के लिए डिफेंस बुलवाया था। मुबैना में मोबाइल रिकॉर्ड के मुताबिक 2 रोज़ कबल 7,000 अक़लियतों के शनाख्ती कार्ड पास रखने के सबूत भिजवाए गए। फ़रूख हबीब की गिरफ्तार शख्स से मुबैना व्हाट्सएप चैट रिकॉर्ड पुलिस ने महफूज कर लिया है। इलेक्शन कमीशन के इस्तगासा के बाद मुकदमा दर्ज किया जाएगा। पुलिस हुक्काम का कहना है कि खालिद हुसैन ने पैसों के एवज शनाख्ती कार्ड पास रखे जो कब्जे में ले लिए गए हैं।
فاروق حبیب صاحب نے خود اس کو جون 29/2022 کو میسج کیا ہے، فاروق حبیب ہیئر کیئر آف حافظ فرحت، یعنی حافظ فرحت نے ملزم کو اور فاروق حبیب کا آپس میں انٹریکشن کرایا۔ پھر اس نے آگے سے بتایا کہ میں خالد سندھو ہوں اور میں آپ کو کہاں دیکھ سکتا ہوں۔ فاروق حبیب نے پھر آگے میسج کیا کہ آپ وائی بلاک میں آ جائیں، 167 پہ وہ پھر جا کے ان کو ملا ہے۔ فاروق حبیب نے پھر بعد میں ان کو اپنے گھر کی لوکیشن بھی بھیجی ہے کہ آپ اس لوکیشن پہ آ جائیں، یہ پھر وہ ان کو تصویریں وغیرہ بھیجتا رہا ہے۔ پھر اور ان کی چیٹنگ اور فون کالز جو ہیں واٹس ایپ فون کالز ہوتے رہے۔ پھر ملزم نے کل رات کو فاروق حبیب کو یہ سارے کارڈز بھیجے ہیں جو اس نے فاروق حبیب کے کہنے پہ، مبینہ طور پہ اس کے کہنے پہ خریدے ہوئے تھے۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ تمام کارڈز خریدے ہیں اور اس کے اندر اس نے لکھا ہوا ہے کہ منورٹی ونگ کے 2000 کارڈز اب تک وہ لے چکا ہوا ہے، اور وہ تمام جو ہیں وہ پیسے لینے کے بعد یہ کارڈ جو ہیں وہ فریز کرنے کا بھی کہہ رہے ہیں۔ اور اس نے آخری جو میسج 3:43 پہ دوپہر کو کیا، اس میں لکھا ہے کہ الحمدللہ آئی ہیڈ ورکڈ مور دین 7000 ووٹس، یعنی پی پی 168 میں جو لوگوں کا مینڈیٹ ہے، 7000 لوگوں کا مینڈیٹ جو ہے وہ چوری کرنے کی سازش یہ کل رات تک کمپلیٹ کر چکا ہوا تھا، جو اس نے فاروق حبیب پی ٹی آئی کے جو آج کل عمران خان کے بہت قریبی ساتھی سمجھے جاتے ہیں۔ فاروق حبیب صاحب نے خود اس کو جون 29/2022 کو میسج کیا ہے، فاروق حبیب ہیئر کیئر آف حافظ فرحت، یعنی حافظ فرحت نے ملزم کو اور فاروق حبیب کا آپس میں انٹریکشن کرایا۔ پھر اس نے آگے سے بتایا کہ میں خالد سندھو ہوں اور میں آپ کو کہاں دیکھ سکتا ہوں۔ فاروق حبیب نے پھر آگے میسج کیا کہ آپ وائی بلاک میں آ جائیں، 167 پہ وہ پھر جا کے ان کو ملا ہے۔ فاروق حبیب نے پھر بعد میں ان کو اپنے گھر کی لوکیشن بھی بھیجی ہے کہ آپ اس لوکیشن پہ آ جائیں، یہ پھر وہ ان کو تصویریں وغیرہ بھیجتا رہا ہے۔ پھر اور ان کی چیٹنگ اور فون کالز جو ہیں واٹس ایپ فون کالز ہوتے رہے۔ پھر ملزم نے کل رات کو فاروق حبیب کو یہ سارے کارڈز بھیجے ہیں جو اس نے فاروق حبیب کے کہنے پہ، مبینہ طور پہ اس کے کہنے پہ خریدے ہوئے تھے۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ تمام کارڈز خریدے ہیں اور اس کے اندر اس نے لکھا ہوا ہے کہ منورٹی ونگ کے 2000 کارڈز اب تک وہ لے چکا ہوا ہے، اور وہ تمام جو ہیں وہ پیسے لینے کے بعد یہ کارڈ جو ہیں وہ فریز کرنے کا بھی کہہ رہے ہیں۔ اور اس نے آخری جو میسج 3:43 پہ دوپہر کو کیا، اس میں لکھا ہے کہ الحمدللہ آئی ہیڈ ورکڈ مور دین 7000 ووٹس، یعنی پی پی 168 میں جو لوگوں کا مینڈیٹ ہے، 7000 لوگوں کا مینڈیٹ جو ہے وہ چوری کرنے کی سازش یہ کل رات تک کمپلیٹ کر چکا ہوا تھا، جو اس نے فاروق حبیب پی ٹی آئی کے جو آج کل عمران خان کے بہت قریبی ساتھی سمجھے جاتے ہیں۔ دوسری جانب آپ کو بتائیں کہ تحریک انصاف آزاد کشمیر کے رہنما مقبول گجر لاہور بدر ہیں۔ پابندی کے باوجود شہر میں انٹری پر پولیس کا ایکشن، جوہر ٹاؤن میں چھاپہ مار کارروائی عمل میں لائی گئی۔ مقبول گجر قانون کو چکمہ دے کر فرار ہونے میں کامیاب، 3 ساتھیوں سمیت لاہور آمد کی اطلاعات تھیں۔ تحریک انصاف آزاد کشمیر کے رہنما مقبول گجر لاہور بدر، پابندی کے باوجود شہر میں انٹری پر پولیس کی طرف سے ایکشن لیا گیا، جوہر ٹاؤن میں چھاپہ مار کارروائی کی۔ مقبول گجر قانون کو چکمہ دے کر فرار ہونے میں کامیاب ہو گئے۔ 3 ساتھیوں سمیت لاہور آمد کی اطلاعات تھیں جس پر پولیس نے یہ ایکشن کیا۔ تحریک انصاف آزاد کشمیر کے رہنما مقبول گجر لاہور بدر ہیں۔ ضمنی انتخابات کے لیے فول پروف سیکیورٹی انتظامات، سینٹرل پولیس آفس میں نگرانی کے لیے کنٹرول روم قائم کر دیا گیا ہے۔ لاہور کے 4 حلقوں میں 9000 سے زائد اہلکار تعینات کیے جائیں گے، جبکہ سیف سٹی کیمرے مانیٹرنگ میں مدد کریں گے۔ شہر میں اسلحے کی نمائش پر پابندی ہے۔ پرائیویٹ مسلح افراد مخالفین کے کیمپ اکھاڑنے اور لڑائی جھگڑا کرنے والوں کے خلاف بلا امتیاز کارروائی ہوگی۔ آئی جی پنجاب راؤ سردار کہتے ہیں سامان اور بیلٹ پیپرز کی بحفاظت ترسیل یقینی بنائیں گے۔ ٹریفک پولیس نے انتظامات مکمل کر رکھے ہیں۔ نگرانی کے لیے کنٹرول روم قائم کر دیا گیا ہے۔ لاہور کے 4 حلقوں میں 9000 سے زائد اہلکار تعینات سیف سٹی کیمرے مانیٹرنگ میں مدد کریں گے، جبکہ شہر میں اسلحے کی نمائش پر پابندی ہوگی۔ پرائیویٹ مسلح افراد مخالفین کے کیمپ اکھاڑنے اور لڑائی جھگڑا کرنے والوں کے خلاف بلا امتیاز کارروائی ہوگی۔ آئی جی پنجاب راؤ سردار کہتے ہیں سامان اور بیلٹ پیپرز کی بحفاظت ترسیل یقینی بنائیں گے۔ ٹریفک پولیس نے انتظامات مکمل کر لیے ہیں۔ دوسری جانب لاہور ہائی کورٹ کا بڑا فیصلہ، ضمنی الیکشن میں متعلقہ حلقے سے پولنگ ایجنٹس مقرر کرنے کا نوٹیفیکیشن معطل کر دیا گیا۔ کسی بھی حلقے کا پولنگ ایجنٹ مقرر ہو سکے گا۔ ڈاکٹر یاسمین راشد کے وکیل نے کہا کہ پولنگ ایجنٹس کہیں سے بھی لائے جا سکتے ہیں، آج سے پہلے ایسا کبھی نہیں ہوا۔ وکیل الیکشن کمیشن بولے کہ حلقے کے باہر سے لوگ آئے تو لڑائی جھگڑا ہو سکتا ہے۔ جسٹس شاہد جمیل نے کہا کہ باہر سے کوئی خلائی مخلوق تو نہیں آنی، پولنگ ایجنٹ ووٹ ڈالنے والے بندے کی نشاندہی کر سکتا ہے۔ لاہور ہائی کورٹ کا بڑا فیصلہ، ضمنی الیکشن
الیکشن میں متعلقہ حلقے سے پولنگ ایجنٹس مقرر کرنے کا نوٹیفیکیشن معطل کر دیا گیا ہے۔ کسی بھی حلقے کا پولنگ ایجنٹ مقرر ہو سکے گا۔ ڈاکٹر یاسمین راشد کے وکیل نے کہا کہ پولنگ ایجنٹس کہیں سے بھی لیے جا سکتے ہیں۔ آج سے پہلے ایسے کبھی نہیں ہوا۔ وکیل الیکشن کمیشن بولے کہ حلقے کے باہر سے لوگ آئے تو لڑائی جھگڑا ہو سکتا ہے۔ جسٹس شاہد جمیل نے کہا کہ باہر سے کوئی خلائی مخلوق تو نہیں آنی، پولنگ ایجنٹ ووٹ ڈالنے والے بندے کی نشاندہی کر سکتا ہے۔ اس حوالے سے بڑا فیصلہ آ گیا ہے۔ لاہور ہائی کورٹ کا ضمنی الیکشن میں متعلقہ حلقے سے پولنگ ایجنٹس مقرر کرنے کا نوٹیفیکیشن معطل کر دیا گیا ہے۔ کسی بھی حلقے کا پولنگ ایجنٹ مقرر ہو سکے گا۔ ڈاکٹر یاسمین راشد کے وکیل نے کہا کہ پولنگ ایجنٹس کہیں سے بھی لیے جا سکتے ہیں۔ آج سے پہلے ایسا کبھی نہیں ہوا۔ کورونا کی تباہ کاریاں، مہلک وائرس سے ایک اور قیمتی جان نکل گیا۔ شہر میں 131 نئے کیسز رپورٹ ہوئے۔ مثبت کیسز کی شرح 6.6% ریکارڈ کی گئی۔ پنجاب بھر سے کورونا کے 172 کیس سامنے آئے۔ ادھر مسلم لیگ نون کی نائب صدر مریم نواز بھی کورونا کا شکار ہو گئی۔ اپنے ٹویٹر پیغام میں تصدیق کر دی ہے۔ کورونا کی تباہ کاریاں جاری، مہلک وائرس سے ایک اور قیمتی جان نکل گیا۔ شہر میں 131 نئے کیس رپورٹ ہوئے۔ مثبت کیسز کی شرح 6.6% ریکارڈ کی گئی ہے۔ کورونا کے بڑھتے ہوئے وار، مہلک وائرس سے ایک اور قیمتی جان نکل گیا۔ شہر میں 131 نئے کیس رپورٹ ہوئے۔ مثبت کیسز کی شرح 6.6% ریکارڈ کی گئی ہے۔ مسلم لیگ نون کی نائب صدر مریم نواز بھی کورونا کا شکار ہو گئی۔ اپنے ٹویٹر پیغام میں تصدیق کر دی ہے۔ مثبت کیسز کی شرح 6.6% ریکارڈ کی گئی ہے۔ پنجاب بھر سے کورونا کے 172 کیسز اب تک سامنے آ چکے ہیں۔ مہلک وائرس سے ایک اور قیمتی جان نکل گیا۔ شہر میں 131 نئے کیسز رپورٹ ہوئے۔ بارش کے بعد شہر میں سینکڑوں مقامات پر ڈینگی لاروے کی پرورش۔ سرویلنس ٹیموں نے 299 مقامات سے لاروا ڈھونڈ نکالا۔ مچھر کے ڈسے مزید 4 افراد ہسپتال پہنچ گئے۔ محکمہ صحت کے مطابق سالٹ ویسٹ مینجمنٹ واسا نے ہاٹ سپاٹ نہیں کیے۔ بارش کے باعث مچھر کی افزائش بڑھ رہی ہے، جس سے شہریوں کو مزید خطرہ ہو سکتا ہے۔ بارش کے بعد شہر میں سینکڑوں مقامات پر ڈینگی لاروے کی پرورش۔ سرویلنس ٹیموں نے 299 مقامات سے لاروا ڈھونڈ نکالا۔ مچھر کے ڈسے مزید 4 افراد ہسپتال منتقل کر دیے گئے ہیں۔ محکمہ صحت کے مطابق سالٹ ویسٹ مینجمنٹ واسا نے ہاٹ سپاٹس نہیں کیے، جبکہ بارش کے باعث مچھر کی افزائش بڑھ رہی ہے۔ محکمہ صحت کے مطابق خاطر خواہ انتظامات نہیں کیے گئے ہیں۔ مچھر کے ڈسے مزید 4 افراد ہسپتال پہنچ گئے ہیں، جبکہ بارش کے بعد شہر میں سینکڑوں مقامات پر ڈینگی لاروے کی پرورش۔ سرویلنس ٹیموں نے 299 مقامات سے لاروا ڈھونڈ نکالا۔ مچھر کے ڈسے مزید 4 افراد ہسپتال پہنچ گئے۔ محکمہ صحت کے مطابق سالٹ ویسٹ مینجمنٹ واسا نے ہاٹ سپاٹس نہیں کیے۔ پنجاب میں پی ٹی آئی کے دور حکومت میں افسران کے تبادلوں پر حکومت کو اہم سراغ مل گیا۔ پیسے لے کر افسران کے تبادلوں کے تانے بانے سابق وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار کے پرسنل سٹاف آفیسر سے جا ملے۔ پنجاب میں بڑی پوسٹوں پر افسران کے تبادلوں پر رشوت لے کر تعیناتیوں پر موجودہ حکومت کی جانب سے بڑی سطح پر انکوائری ہو رہی ہے، جس میں پولیس کے 3 افسران کے تبادلوں پر سابق وزیر اعلیٰ پنجاب کے پرسنل سٹاف آفیسر حیدر علی کا نام سامنے آیا ہے۔ حکومتی ذرائع نے بتایا ہے کہ پنجاب حکومت نے ابتدائی مرحلے میں 3 پولیس افسران کے تبادلوں کی کھوج مکمل کر لی ہے۔ حکومتی ذرائع کے مطابق عثمان بزدار کے پی ایس او سے اہم تبادلوں پر جلد تفتیش شروع کی جائے گی۔ عثمان بزدار کے پی ایس او حیدر علی اور 3 پولیس افسران کی تفتیش کے لیے جلد طلب کیا جائے گا۔ دوسری جانب آپ کو بتائیں کہ محکمہ ہائر ایجوکیشن میٹرک کے بعد انٹرمیڈیٹ امتحانات میں بھی لاہور بورڈ کی کارکردگی سے ناخوش۔ لارنس روڈ سمیت لاہور کے تمام امتحانی سینٹرز میں مبینہ طور پر امیدواروں کو نقل کرائے جانے کا انکشاف۔ محکمہ ہائر ایجوکیشن نے لارنس روڈ امتحانی سینٹر میں سپریڈنٹ اور ڈپٹی سپریڈنٹ سمیت تمام عملہ تبدیل کرنے کا حکم دے دیا ہے۔ محکمہ ہائر ایجوکیشن میٹرک کے بعد انٹرمیڈیٹ امتحانات میں بھی لاہور بورڈ کی کارکردگی سے ناخوش۔ لارنس روڈ سمیت لاہور کے تمام امتحانی سینٹرز میں مبینہ طور پر امیدواروں کو نقل کرائے جانے کا انکشاف ہوا ہے۔ محکمہ ہائر ایجوکیشن نے لارنس روڈ امتحانی سینٹر میں سپریڈنٹ اور ڈپٹی سپریڈنٹ سمیت تمام عملہ تبدیل کرنے کا حکم دے دیا ہے۔ لارنس روڈ امتحانی مرکز میں 22 سینٹرز تشکیل دیے گئے ہیں۔ مذکورہ سینٹرز میں 200 سے زائد امتحانی عملہ تعینات ہے۔ ذرائع کے مطابق پورا عملہ تبدیل کر کے رپورٹ محکمہ ہائر ایجوکیشن کو بھجوانے کی ہدایت کی گئی ہے۔ کنٹرولر امتحانات عرفان احمد کا کہنا ہے کہ ابھی تک ہمیں عملہ تبدیل کرنے کے حوالے سے کوئی ہدایات جاری نہیں کی گئی۔ نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا۔